sa iyo. Thank you, Lord. Da. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. پہلی نظر میں آپ کو لگ رہا ہوگا یہ کوئی سیاسی جلسے کی تیاری ہو رہی ہے. نہیں جی, یہ جماعت اسلامی کے تحت بنو قابل ٹیسٹ کی تیاریاں ہو رہی ہے. کل اسی گراؤنڈ میں ہزاروں طالب علم جو ہے وہ ٹیسٹ دیں گے, جس طرح امیر جماعت اسلامی پاکستان حافظ نعیم الرحمان صاحب نے ایک ڈیجیٹل پاکستان کا نعرہ لگایا تھا. یہ اسی سلسلے کی کڑی ہے اور یہ انشاءاللہ اس کا تیسرا ٹیسٹ ہونے جا رہا ہے. یہ تمام تیاریاں آپ دیکھ رہے ہیں جو اختتامی مراحل پر ہیں, اور انشاءاللہ یہاں پر کل حافظ نعیم الرحمان صاحب امیر جماعت اسلامی پاکستان خصوصی شرکت کریں گے, نوجوانوں کی حوصلہ افزائی کریں گے. اور میری آپ دوستوں سے بھی گزارش ہے کہ جنہوں نے رجسٹریشن کروائی ہے وہ کل یہاں ضرور آئے, اور اس کے علاوہ جو رجسٹریشن نہ کروائے اور وہ جو ہے جنہوں نے نہیں کروائی ہو اور وہ رجسٹریشن کرنا چاہتے ہو تو انشاءاللہ کل ہمارے یہاں ٹیسٹ لگیں گے, آپ اس پہ بھی آ کے رجسٹریشن کروا سکتے ہو اور ٹیسٹ دے سکتے ہیں. تو میری آپ سے گزارش, انشاءاللہ یہ ٹیسٹ شام کو 6 بجے شروع ہوگا. تو میری تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ وہ ضرور شرکت کریں, اور اپنے فیوچر کے لیے, اپنے لیے, پاکستان کے لیے ضرور کچھ اچھا کرنے کی کوشش کریں. شکریہ.